طرح سے سفر شروع ہوا، مگر کیمرہ کی آنکھ تب جاگی جب ہم شنکیاری کے راستے پر اوپر چڑھ رہے تھے۔ راستے میں ایک چشمہ راستے کے کنارے بہتا ہوا نظر آیا، شفاف، ٹھنڈا، بے ساختہ۔ ہم نے وہیں قیام کیا، بوتل میں پانی بھرا، چہروں پر چھینٹے مارے اور لمحے کو دل میں قید۔ آگے بڑھے تو ڈاڈر کا مقام آیا، ایک قدیم سا پل جس کے نیچے ندی بہہ رہی تھی۔ پل کے سائے میں زندگی کی وہ روانی تھی جو الفاظ سے ماسوا تھی۔ ساتھ ہی کچھ لوگ کمرشل شوٹ کر رہے تھے۔ ہم نے دور سے منظر کیمرے میں محفوظ کی اور دل میں دعائیں لی۔ جو ہی ہم آگے بڑھے تو سڑک کنارے ایک منظر نظر آیا جو کہ ایک مزار کی صورت میں ہمارے سامنے تھا۔ دل نے خود بخود عقیدت سے جھکنے کا تقاضا کیا۔ مزار کے احاطے میں داخل ہو کر خاموشی سے دعا کی، گویا دل کی کچھ ادھوری باتیں کسی سننے والے تک پہنچا دی گئی۔ آگے بڑھے تو جبوڑی کا بازار آیا۔ جمعے کا دن تھا، دکانیں بند تھی، مگر فضا میں ایک پرانی سی جنبش موجود تھی۔ دو میل کا منظر آیا، دو ندیاں جیسے دو پرانے دوست، پہاڑوں کے درمیان سے بہتے، آپس میں ملتے، ایک توازن، ایک میل اور ایک موسیقی۔ وہیں ایک عورت گائے بیلوں کو ہانکتی گزر رہی تھی، سر پر دوپٹہ، ہاتھ میں لکڑی اور آنکھوں میں عزم۔ وہ ایک خاموش فلم کا منظر تھا جو میں نے کیمرے میں قید کر لیا۔ پہاڑ بلند ہوتے گئے، کھیتوں میں سبزیاں جھومتی نظر آئی۔ پھر اس منظر کو ہم نے اپنی کیمرے کی آنکھ میں قید کیا۔ ہماری گاڑی بلندی کی طرف رواں تھی۔ راستے میں پاؤں کے درمیان سبز زاروں نے دامن پھیلایا، کہیں چراگاہیں تھیں، درخت خاموش گواہوں کی طرح کناروں پر کھڑے تھے، اور پہاڑ جیسے وقت کی تھکن کے لیے آسمان سے سرگوشی کرتے ہوں۔ یہ سفر نہیں تھا، ایک خواب تھا جو پہیوں پر چل پڑا تھا۔ پھر گاڑی رکی اور ہم پیدل اپنی منزل کی طرف روانہ ہوئے، جو کہ ایک کچے راستے کی خاموش پکار نے میرا دامن تھام لیا۔ قدم جیسے کسی پرانی پہچان کی طرف بڑھنے لگے۔ راستہ نرم تھا، کچا تھا، مگر اپنائیت سے بھرا ہوا۔ دائیں بائیں درختوں کی سبز چادریں بچھی ہوئی تھیں، اور ان کے سائے میں رنگ برنگے جنگلی پھول مسکرا رہے تھے۔ ہوا ہلکی تھی، جیسے پاؤں کے ساتھ چل رہی۔ نیچے کی طرف اترتا چلا گیا، جیسے زمین مجھے اپنی آغوش میں لینے کو بےتاب ہو۔ یہ صرف ایک راستہ نہ تھا، یہ فطرت کی آغوش میں لوٹنے کا لمحہ تھا، خاموش اور پاکیزہ۔ یہاں رک کر میں نے اس منظر کو اپنے کیمرے میں محفوظ کیا، جو کہ انتہائی دل نشیں منظر تھا، جو کہ آنکھوں میں سما گیا۔ پھر راستے میں دوستوں نے سوکھی لکڑیاں جمع کی، جنگلی پھول، جھاڑیاں اور سبز پتیاں، اور چشمے کی وہ شفاف آواز جیسے فطرت کی اذان ہو۔ پھر دوست نے پتھروں سے ایک چولہا بنایا اور اس میں کچھ لکڑیاں رکھی اور اس میں آگ جلائی۔ چشمے کے کنارے ایک دوست نے مرغی کو دھویا۔ آگ جلائی گئی اور دوسرا دوست جنگل سے ساگ لے آیا۔ 2-3 نرم و ملائم لہسن کے جوے پیار سے چھیلے گئے، ہمدستہ میں رکھ کر نرمی سے کوٹے گئے اور گھی میں سنہری ہوتے پیاز کے ساتھ ان کی خوشبو گھلنے لگی۔ پھر اس میں وہ جنگلی ساگ شامل ہوا جو تازہ ہوا میں سوکھ کر قدرت کی مہک سمیٹے ہوئے تھا۔ تھوڑے سے نمک، ٹماٹر اور چند مسالوں نے ساتھ دیا، اور یوں ہانڈی میں ایک سادہ مگر دل کو چھونے والا ذائقہ جاگا، جیسے پہاڑوں نے خاموشی میں کوئی پرانا راگ چھیڑ دیا ہو۔ دھوئیں کی خوشبو، ندی کے بہتے پانی کی سنگت اور سبز گھاس پر ہم سب کا بیٹھنا۔ جب کھانا تیار ہوا، ہم نے ندی کے کنارے بیٹھ کر سادہ مگر شکر سے بھرپور کھانا کھایا۔ کوئی میز نہ تھی، بس زمین کی گود، قدرت کا سامان اور دوستی کا ذائقہ۔
اتنے میں بارش کی پہلی بوندیں برسی۔ اللہ کی طرف سے ایک نرماہٹ برا اشارہ کہ اب واپس لوٹنے کا وقت ہے۔ ہم نے جلدی جلدی اپنا سامان سمیٹا، ندی اور پہاڑوں کی آخری ویڈیوز بنائی۔ ندی کے کنارے سے ہم نے قدم اٹھائے، پانی کی سرگوشیاں پیچھے رہ گئی اور ہم دھیرے دھیرے اوپر چڑھنے لگے، جیسے کوئی خواب نیند کی تہ سے بیدار ہو رہا ہو۔ گاڑی میں بیٹھے تو ہوا میں وہ نمی اب بھی باقی تھی۔ درختوں کے سائے لمبے ہو گئے تھے، پہاڑوں پر اندھیرے نے آہستہ آہستہ دستک دینا شروع کر دیا تھا۔ رات آہستہ آہستہ پہاڑوں پر اتر رہی تھی، ہوا ٹھنڈی ہو چکی تھی اور ہم خاموشی کے اس مختصر سفر سے واپس زندگی کی ہلچل کی طرف روانہ ہو چکے تھے۔ دور پہاڑوں کے سینے میں کچھ چھپے گھر تھے جن کی چھتوں سے دھواں اٹھ رہا تھا۔ وہ منظر وہ سادہ، خاموش اور بے ساختہ منظر تھا، ترقی اور فطرت کے بیچ ایک معصوم دعا کی طرح۔ راستہ جیسے خود بھی چپ ہو گیا، صرف ہمارے پہیوں کی سرسراہٹ اور دل کی دھڑکن باقی تھی۔ کسی اور منظر میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔